आटे के होशरबा सतह तक इस कदर नर्ख बढ़ने का सबब क्या है? क्या हुकूमत कंट्रोल करने में इसको नाकाम हो चुकी है? आटा तो गरीब आदमी खाता है और रोटी उसकी दस्तरस से भी बाहर होती जा रही है। आप देखिए कि 1800 से पहले 2000 फिर 2200 भी और इस साल 2200 से बढ़ाकर 3900 रुपया पंजाब के अंदर और 4000 रुपया सिंध के अंदर कर दिया। तो ये एक बहुत बड़ा 72% का राइज है प्राइस के अंदर, जो स्ट्रेट अवे वीट के अंदर आया, जो सिर्फ आज से 1.5 से 2 महीना पहले रमजान के अंदर आप समझ लीजिए कि जो 600 650 में अवेलेबल था, आज उसकी प्राइस आप देखिए तो 1200 लेके 1300 और 1400 तक जा पहुंची। और पिंडी में एक महीना पहले यही प्राइस 1700 रुपए थी 10 किलो। सरकारी लेवल पे एक क्वेश्चन करते रहे कि कौन है इसके पीछे बेनिफिशरी, ये पैसे किसकी जेब में जा रहे हैं, लेकिन उसका ताहाल कोई ना जवाब लिया गया ना उसके ऊपर कोई चीज देखी गई। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र हुसैन महबूब और आप देख रहे हैं चैनल टाइम टीवी। नाज़रीन, मुल्क में सियासी और मुआशी अदम इस्तेहकाम के सबब अफरा तफरी का आलम है और स्टेबिलिटी ऑफ थिंग्स जो है वो नहीं है। कमोडिटीज और हर चीज़ के नरखों में होशरबा सतह तक इजाफा होता जा रहा है। ऐसा लगता है जैसे हुकूमत नामी कोई चीज़ नहीं। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के सेंट्रल चेयरमैन जनाब आसिम रजा अहमद साहब। आइए जानते हैं कि ये मौजूदा नर्ख जो आटे के बढ़े हैं इसका सबब क्या है और इसको किस तरह कंट्रोल किया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम आसिम रजा साहब। जी वासलाम, खैरियत से शाह साहब, आप ठीक हैं जी? जी आसिम रजा साहब, ये आटे के होशरबा सतह तक इस कदर नर्ख बढ़ने का सबब क्या है? क्या हुकूमत कंट्रोल करने में इसको नाकाम हो चुकी है? आटा तो गरीब आदमी खाता है और रोटी उसकी दस्तरस से भी बाहर होती जा रही है। तो इस समय में क्या इक़दाम करने की ज़रूरत है? ये किस तरफ जा रहे हैं हम? सर, गुजारिश है कि जो आप रेट्स की बात कर रहे हैं, इस टाइम पे जो कि इमदादी कीमत का इजाफा गवर्नमेंट ने किया था, आप देखिए कि 1800 से पहले 2000 फिर 2200 भी और इस साल 2200 से बढ़ाकर 3900 रुपया पंजाब के अंदर और 4000 रुपया सिंध के अंदर कर दिया गया। तो ये एक बहुत बड़ा 72% का राइज है प्राइस के अंदर, जो स्ट्रेट अवे वीट के अंदर आया। उसके अगला जो महंगाई है वो मैं समझता हूँ सूबाई हुकूमत में नाकिस पॉलिसी की वजह से है, और उसकी बेस जो है ये पकड़ दकड़ और ये जितने मामलात हो रहे हैं वो है। आज 10 किलो का थैला जो सिर्फ आज से 1.5 से 2 महीना पहले रमज़ान के अंदर आप समझ लीजिए कि जो 600 650 में अवेलेबल था, आज उसकी प्राइस आप देखिए तो 1200 लेके 1300 और 1400 तक जा पहुंची है। और पिंडी में एक महीना पहले यही प्राइस 1700 रुपये थी 10 किलो। ये सिर्फ हुकूमती नाकिस पॉलिसी है कि ये जो पकड़ दकड़ और ज़बरदस्ती माल रोके जा रहे हैं और अनलोड हो रही है गंदम गोदामों के अंदर, जिससे एक मिल ऑनर को जो बीट ट्रांसपोर्ट होके आ रही है उसके ऊपर खासे लाखों रुपए का एक गाड़ी के पीछे नुकसान बेयर करना पड़ता है। लेकिन वो एक्सपेंस अलावा है, ये जो बात है ये सरकारी वीट की प्राइसेस की राइज की वजह से ये इफेक्ट मार्केट पे। आसिम रजा साहब, कानून साजी करते वक्त क्या पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन के स्टेक होल्डर्स को मशावरत में नहीं लिया जाता? देखिए, ये जो इस टाइम पे रजीम चल रही है, जो इस टाइम पे हमारे सेक्रेटरी फूड हैं या जो एक सिस्टम चल रहा है, इसमें मशावरत नाम की है, बाकी अपनी इम्प्लीमेंटेशन हैं। मैं ये समझता हूँ कि जब हुकूमत ने जो प्राइसेस बढ़ाई थी उसका इतना बड़ा इफेक्ट नहीं है जितना बड़ा ये जो इस टाइम पे प्रीवेलिंग एक सिस्टम में डिस्टॉर्शन की वजह से है। डिस्टॉर्शन क्या है कि पहली दफ़ा है कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को प्रोक्योरमेंट का जिम्मेदार ठहरा दिया गया, आगे फूड डिपार्टमेंट खरीदारी करता है। इस दफ़ा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अपनी हदूद से बाहर गंदम नहीं जाने दे रही। अच्छा, वहीं पे परमिट्स का इजरा किया जाता था जिससे एक स्मूथ रनिंग रहे ड्यूरिंग प्रोक्योरमेंट। इस दफ़ा उस अमल को भी डिले किया गया और जब फिर शुरू किया गया परमिट्स के मामलात को, तो उसको भी टूटा फूटा एक सिस्टम रखा गया कि बाज़ टाइम डिप्टी कमिश्नर साइन नहीं कर रहे या गाड़ियाँ परमिट्स का टाइम क्रॉस हो गया तो गाड़ियाँ अनलोड कर ली गई। इस तरह के बहुत सारे मामलात हैं। लेकिन यहीं पे अगर आप पिंडी को देखें तो पिंडी में बगैर परमिट का माल पहुंचता रहा और 1000-1500 रुपया उसके अंदर एक खांचा था। हम बारहा हर मीडिया के फोरम पे, हर जगह पे, सरकारी लेवल पे एक क्वेश्चन करते रहे कि कौन है इसके पीछे बेनिफिशरी, ये पैसे किसकी जेब में जा रहे हैं, लेकिन उसका ताहाल कोई ना जवाब लिया गया ना उसके ऊपर कोई चीज़ देखी गई।
تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ عوام جو ہے اس پہ ایک بہت بڑا ظلم اور ستم ہے جو پنڈی ڈویژن کی عوام تھی. اور اگر ہم لاہور میں لیں تو لاہور میں بھی مال کے ارائیول میں بڑا مسائل تھے اور ہیں ٹل دس ٹائم. تو اگر ان کا تدارک نہ کیا گیا تو آپ یہ دیکھیے کہ ابھی تو پریکیورمنٹ چل رہی ہے آج تک, تو ابھی پرائسز گندم کی کہاں جا پہنچی ہیں. اور اگر یہی دیکھیں پرمٹس کے اجراء سے پہلے تو پنڈی میں 6,000 روپے تک جا پہنچی تھی گندم کی پرائسز. تو یہ کس کی جیبیں بھری گئیں, کون بینیفیشری رہا؟ حکومت کو میں سمجھتا ہوں, حکومت سے مراد سیکٹری نہیں ہے, حکومت سے مراد میری وزیر اعلیٰ پنجاب اور پرائم منسٹر پاکستان ہے کہ وہ دیکھیں کہ یہ کون بینیفیشری ہے اس کا, یہ کس کی جیبوں میں یہ ساری اتنی بڑی ہیوج کوانٹٹی گئی. جب ہم اس چیز کو دیکھ لیں گے تو عوام کو سستا آٹا ملے گا. اس کے علاوہ جو پالیسیز کی بات ہے تو پالیسیز بناتے ہوئے ہمیشہ گورنمنٹ ہمیں آن بورڈ رکھتی ہے, چاہے وہ گندم کی پرائس کا انکریز کرنا ہو یا آٹے کی جو ایشوئنس ہے اس کی کوئی پالیسی ہو یا گندم کی ریلیز پالیسی ہو. لیکن اس دفعہ صرف خانہ پوری کے لیے ایک میٹنگ ضرور کال کی جاتی ہے, لیکن اس کے اندر کسی قسم کی کوئی جو عملی جو ہے جس پہ پیرامیٹرز جو سیٹل ہوں اس پہ عمل درآمد ہو, ایسا کچھ نہیں ہوا. ہمارے ساتھ KPK کے حوالے سے آٹے کی ترسیل کی بات ہوئی, نہیں اس پہ عمل کیا گیا. ہمیں پرمٹس کے اجراء کی بات کی گئی, نہیں عمل کیا گیا. مجبوراً ہمیں عدالت عالیہ کا پنجاب میں دروازہ کھٹکھٹانا پڑا, اور جو آئین پاکستان تحفظ ہمیں دیتا ہے ہمارے کاروباری حوالے سے وہ ہمیں آرٹیکل 151 کے تحت ملا اور ایزی فری موومنٹ ہوئی ویٹ کی پروڈکٹس کی. لیکن گندم کے اندر آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ عدالت اعلیٰ کے جو احکامات ہیں ان کو سیبوٹاژ کیا جا رہا ہے, اس کی وائلیشن ہو رہی ہے اور کنٹیمپٹ کے مرتکب ہو رہے ہیں وہ لوگ جو اس ٹائم بھی FIR دے رہے ہیں اور جو معاملات کر رہے ہیں. تو اس طرح یہ ڈسٹارشن ساری جو کریٹ کی گئی ہے وہ فوڈ سیکٹریٹ کی طرف سے ہے. اگر وہ ایز ڈاؤن کر دیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ریٹس بھی نارمل رہیں اور کم نرخوں پر لوگوں کو آٹا اویلیبل ہوگا. جی عاصم رضا صاحب, ایک خبر کے مطابق حکومت آٹے کی سمگلنگ کو روکنے کے لیے خصوصی اقدامات کر رہی ہے. یہ آٹے کی سمگلنگ کیا ہے؟ کیا علاقائی سطح سے ایک دوسری جگہ سے منتقل کرنا یا اس ترسیل کو سمگلنگ کا نام دیا جا رہا ہے؟ سر گزارش یہ ہے کہ پہلے تو کوشچن یہ ہے کہ ود ان کنٹری اگر آپ آٹے کی سمگلنگ کرتے ہیں تو ملک کے اندر سمگلنگ نہیں ہوتی. انٹرنیشنل جو بارڈرز کراس کرنے کو سمگلنگ کہا جاتا ہے, لیکن یہ ملک کے اندر ایک شہر سے دوسرے شہر کو بھی سمگلنگ ہی گنتے ہیں. جو میں نے ذکر کیا کہ ہم ہائی کورٹ گئے اور فری موومنٹ کروائی وہ یہی وجہ تھی. دوسری جہاں تک چیز ہے انٹرنیشنل سمگلنگ کی, تو پاسبلٹی اس لیے نہیں ہے کہ پوری دنیا میں گندم کے ریٹس کم ہیں, آٹے کے ریٹ کم ہیں. ہمارے ساتھ سب سے قریب ترین جو ہمارا مارکیٹ ہے وہ ہے افغانستان. تو افغانستان میں 20 کلو کا تھیلا آج بھی 2,000 روپے کا مل رہا ہے, یعنی کہ جو ہمارے پاکستان کے پنجاب کے اندر 1,300 روپے کا 10 کلو ہے وہاں پہ 1,000 روپے کا ہے. تو مجھے بتائیں یہ کیسے پاسبل ہے کہ 1,300 والی چیز 1,000 میں جا کے نہیں بک سکتی؟ اس پہ راستے میں خرچہ بھی آنے اور معاملات بھی ہونے. اس لیے یہ کانسیپٹ کہ ہمارا مال باہر نکل جاتا ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے ملک کے اندر اس ٹائم پہ دنیا کی سب سے مہنگی گندم موجود ہے, جس کا آٹا دنیا میں کہیں نہیں جا سکتا, بلکہ باہر سے اگر الاؤ ہو تو باہر سے انورڈ کی پوزیشن ہو سکتی ہے, اور یہ تمام جو پروڈکٹس ہیں گندم سے بنی ہوئی یہ ہمارے ملک کے اندر آ سکتی ہیں, باہر نہیں جا سکتی. جی عاصم رضا صاحب, آپ کے خیال میں آٹے کے نرخوں کو کس طرح کم کیا جا سکتا ہے اور اس پہ کس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ریسرچ کے حوالے سے ہمارا جو بالکل ہم بیکتے ہیں, ہمیں ریسرچ سیڈ کی جو ہے اس کو بڑھانا چاہیے, ڈیولپمنٹ اس کی بہتر کرنی چاہیے, اور پر ایکڑ ییلڈ جو ہے اس کو بڑھایا جا سکتا ہے اس سیڈ کو ڈیولپ کرنے کے ساتھ. دوسرا جو بڑا ایلیمنٹ آپ دیکھیں سندھ کے کاشتکار کو اچھی کراپ پر ایکڑ ملتی ہے, اس کی ایک ریزن یہ ہے کہ وہ سرٹیفائڈ ویٹ جو ان کا سیڈ ہے وہ لگاتے ہیں ویٹ کا, جبکہ پنجاب کے اندر لوگ اپنے گھروں سے دانے میجورٹی لوگ جو استعمال کرتے ہیں. تو اگر ہم یہ بھی ایک لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ ایک تو سیڈ کی ڈیولپمنٹ کی جائے, اور سیکنڈلی ایجوکیٹ کیا جائے کہ یہ اپنے دانے کی بجائے سرٹیفائڈ سیڈ لیں, اس کی سوئنگ کریں, تو ایک بہتر رزلٹ کو 5-10 من کا فی ایکڑ آ سکتا ہے. جی ناظرین, آپ نے پاکستان فلور مل ایسوسی ایشن کے سینٹرل چیئرمین جناب عاصم رضا احمد کی گفتگو سنی. انہوں نے کہا کہ اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے صرف حکومتی پالیسیز اور اس کی
ایک کنسنٹریشن کا فقدان ہے. اگر حکومت اس ضمن میں کوئی حکمت عملی بناتی ہے اور پاکستان فلور مل ایسوسیشن کی مشاورت لیتی ہے تو یہ مشکل نہیں ہے, اس پہ کنٹرول کیا جا سکتا ہے. لیکن بد نصیبی سے سیاسی عدم استحکام کے سبب یہ نرخ روز بروز بڑھ رہے ہیں اور عوام پریشان ہیں. اب پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان نظر حسین محبوب کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.